सब तारीफें उस खुदा के लिए हैं जो कायनात का परवरदिगार है, और खुदा की रहमतें नाजिल हों पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी पाकीज़ा इतरत व अहले बैत पर। अम्मा बाद, बिलाखिर उन लोगों का अंजाम बुरा है जिन्होंने अपने दामन हयात को बुराइयों की स्याही से दागदार करके ने खुदा की आयात की तकज़ीब की और आयात परवरदिगार का मजाक उड़ाया। ऐ यजीद, क्या तू समझता है कि तूने हम पर जमीन की गोशे और आसमान के किनारे तंग कर दिए हैं और आले रसूल को रस्सियों और जंजीरों में जकड़ कर दर बदर फिराने से तू खुदा की बारगाह में सरफराज हुआ और हम रुसवा हुए हैं। क्या तेरे ख्याल में हम मजलूम होकर जलील हो गए और तू जालिम बनकर सरबुलंद हुआ है? क्या तू समझता है कि हम पर जुल्म करके खुदा की बारगाह में तुझे शानो मकाम हासिल हो गया है? आज तू अपनी ज़ाहिरी फतह की खुशी में सरमस्त है, मुसरत व शादमानी से सरशार होकर अपने गालिब होने पर इतरा रहा है और खिलाफत के हमारे मुसलमा हुकूक को गस्ब करके खुशी और सरूर का जश्न मनाने में मशगूल है। अपनी गलत सोच पर मगरूर न हो और होश की सांस ले। क्या तूने खुदा का ये फरमान भुला दिया है कि हक का इनकार करने वाले ये ख्याल न करें कि हमने उन्हें जो मोहलत दी है वो उनके लिए बेहतर है, बल्कि हमने उन्हें इसलिए ढील दे रखी है कि जी भर कर अपने गुनाहों में इजाफा कर लें और उनके लिए खौफनाक अजाब मुय्यन किया जा चुका है। ऐ आजाद करदा गुलामों की औलाद, क्या ये तेरा इंसाफ है कि तूने अपनी मस्तूरात और लौनियों को चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ फराम करके पर्दे में बिठा रखा है, जबकि रसूल ज़ादियों को नंगे सर दर बदर फिरा रहा तो उन्हें मुखदरात इस्मत की चादरें लूट ली और उनकी बेहरमती का मुर्तकिब हुआ है। तेरे हुक्म पर अशकिया ने रसूल ज़ादियों को बगैर चादर के शहर ब शहर फिराया। तेरे हुक्म पर दुश्मनाने खुदा अहले बैत रसूल की पाक दामन मस्तूरात को नंगे सर लोगों के हजूम में लिया और लोग रसूल ज़ादियों के खुले सर देख कर उनका मजाक उड़ा रहे हैं और दूरों नजदीक के रहने वाले सब लोग उनकी तरफ नजरें उठा उठा कर देख रहे हैं। हर शरीफ व कमीने की निगाहें इन पाक बीबियों के नंगे सरों पर जमी हुई हैं। आज रसूल ज़ादियों के साथ हमदर्दी करने वाला कोई नहीं है। आज इन कैदी मस्तूरात के साथ इनके मर्द मौजूद नहीं है जो इनकी सरपरस्ती करे। आज आले मोहम्मद का मुअय्यन मददगार कोई नहीं है। उस शख्स से भलाई की क्या तवक्को हो सकती है जिसकी माँ ने पाकीज़ा लोगों के जिगर का चुबाया हो, और उस शख्स से इंसाफ की क्या उम्मीद हो सकती है जिसने शहीदों का खून पी रखा हो। वो शख्स किस तरह हम अहले बैत पर मुजालम ढाने में कमी कर सकता है जो बुग़्ज़ व अदावत और कीने से भरे हुए दिल के साथ हमें देखता है। ऐ यजीद, क्या तुझे शर्म नहीं आती कि तू इतने बड़े जुर्म का इर्तिकाब करने और इतने बड़े गुनाहों को अंजाम देने के बावजूद फख्र व मुबाहत करता हुआ ये कह रहा है कि आज अगर मेरे अजदाद मौजूद होते तो उनके दिल बाग बाग हो जाते और मुझे दुआएं देते हुए कहते क्या यजीद तेरे हाथ शल न हो। ऐ यजीद, क्या तुझे हया नहीं आती कि तूने जवानाने जन्नत के सरदार हुसैन इब्ने अली की दंदाने मुबारक पर चढ़ी मार कर उनकी बेअदबी कर रहा है? ऐ यजीद, तू क्यों खुश न हो और फख्र के कसीदे न पढ़े? तूने अपने जुल्म व इस्तबदाद के जरिए फर्जंदे रसूल खुदा और अब्दुल मुत्तलिब के खानदानी सितारों का खून बहाकर हमारे दिलों के जख्मों को गहरा कर दिया है और शजरे तैयबा की जड़ें काटने के घिनौने जुर्म का मुर्तकिब हुआ है। तूने औलाद रसूल के खून में अपने हाथ रंगीन किए हैं। तूने अब्दुल मुत्तलिब के खानदान के उन नौजवानों को तहे तेग किया है जिनकी अजमतों किरदार के दरख्शांदा सितारे जमीन की गोशे गोशे को मुनव्वर किए हुए हैं। आज तू आले रसूल को कत्ल करके अपने बुरे असलाफ को पुकार कर उन्हें अपनी फतह के गीत सुना रहा है। तू समझता है कि वो तेरी आवाज सुन रहे हैं। अनकरीब तू भी अपने उन काफिर बुजुर्गों के साथ जा मिलेगा और उस वक्त अपनी गुफ्तार और किरदार पर पशेमान होकर
یہ آرزو کرے گا کہ کاش میرے ہاتھ شل ہو جاتے اور میری زبان بولنے سے عاجز ہوتی اور میں نے جو کچھ کیا اور کہا اس سے باز رہتا۔ اس کے بعد ثانیہ زہرا نے آسمان کی طرف منہ کر کے بارگاہ الہی میں عرض کیا، اے ہمارے پروردگار، تو ہمارا حق ان ظالموں سے ہمیں دلا دے اور تو ہمارے حق کا بدلہ ان سے لے۔ اے پروردگار، تو ہی ان ستمگروں سے ہمارا انتقام لے، اور اے خدا، تو ہی ان پر اپنا غضب نازل فرما، جس نے ہمارے عزیزوں کو خون میں نہلایا اور ہمارے مددگاروں کو شہید کر دیا۔ اے یزید، خدا کی قسم جو تو نے ظلم کیا ہے، یہ اپنے ساتھ ظلم کیا ہے۔ تو نے کسی کی نہیں بلکہ اپنی ہی کھال چاک کی ہے۔ تو نے کسی کا نہیں بلکہ اپنا ہی گوشت کاٹا ہے۔ تو رسول خدا کے سامنے ایک مجرم کی صورت میں لایا جائے گا، اور تجھ سے تیرے اس گھنونے جرم کی باز پرس ہوگی کہ تو نے اولاد رسول کا خون ناحق کیوں بہایا، اور رسول زادیوں کو کیوں در بدر پھرایا، اور رسول کے جگر پاروں کے ساتھ ظلم کیوں روا رکھا۔ اے یزید، یاد رکھ کہ خدا آل رسول کا تجھ سے انتقام لے کر ان مظلوموں کا حق انہیں دلائے گا اور انہیں امن و سکون کی نعمت سے مالا مال کر دے گا۔ خدا کا فرمان ہے کہ تم گمان نہ کرو کہ جو لوگ راہ خدا میں مارے گئے وہ مر چکے ہیں، بلکہ وہ ہمیشہ کی زندگی پا گئے اور بارگاہ الہی سے روزی پا رہے ہیں۔ اے یزید، یاد رکھ کہ تو نے جو ظلم آل محمد پر ڈھائے ہیں، اس پر رسول خدا عدالت الہی میں تیرے خلاف شکایت کریں گے اور جبرائیل امین آل رسول کی گواہی دیں گے۔ پھر خدا اپنے عدل و انصاف کے ذریعے تجھے سخت عذاب میں مبتلا کر دے گا، اور یہی بات تیرے برے انجام کے لیے کافی ہے۔ ان قریب وہ لوگ بھی اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے جنہوں نے تیرے لیے ظلم کی بنیادیں مضبوط کی اور تیری عمرانہ سلطنت کی بساط بچھا کر تجھے اہل اسلام پر مسلط کر دیا۔ وہ لوگوں کو بہت جلد معلوم ہو جائے گا کہ ستمگروں کا انجام برا ہوتا ہے اور کس کے ساتھ ہی ناتوانی کا شکار ہے۔ اے یزید، یہ گردش ایام اور حوادث روزگار کا اثر ہے کہ مجھے تجھ جیسے برے انسان سے ہم کلام ہونا پڑا ہے، اور میں تجھ جیسے ظالم و ستمگر سے گفتگو کر رہی ہوں۔ لیکن یاد رکھ، میری نظر میں تو ایک نہایت پست اور گھٹیا شخص ہے، جس سے کلام کرنا بھی شریفوں کی توہین ہے۔ میری اس جرأت سخن پر تو مجھے اپنے ستم کا نشانہ ہی کیوں نہ بنا دے، لیکن میں اسے ایک عظیم امتحان اور آزمائش سمتے ہوئے صبر و استقامت اختیار کروں گی، اور تیری بد کلامی بد سلوکی میرے عزم و استقامت پر اثر انداز نہیں ہو سکتی۔ اے یزید، آج ہماری آنکھیں اشکبار ہیں اور سینوں میں آتش غم کی شعلے بھڑک رہے ہیں۔ افسوس تو اس بات پر ہے کہ شیطان کے ہم نوا اور بدنام لوگوں نے روان کے سپاہیوں اور پاک باز لوگوں کو شہید کر ڈالا ہے، اور ابھی تک اس شیطانی ٹولے کے ہاتھوں سے ہمارے پاک خون کے قطرے ٹپک رہے ہیں۔ ان کے ناپاک دہن ہمارا گوشت چبانے میں مصروف ہے، اور صحرا کے بھیڑیے ان پاک باز شہیدوں کی مظلوم لاشوں کے ارد گرد گھوم رہے ہیں۔ اے یزید، اگر آج تو ہماری مظلومیت پر خوش ہو رہا ہے اور اسے اپنے دل کی تسکین کا باعث سمجھ رہا ہے، تو یاد رکھ کہ جب قیامت کے دن اپنی بد کرداری کی سزا پائے گا تو اس کا برداشت کرنا تیرے بس سے باہر ہوگا۔ خدا عادل ہے اور وہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ ہم اپنی مظلومیت اپنے خدا کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور ہر حال میں اس کی عنایات اور عدل و انصاف پر ہمارا بھروسہ ہے۔ اے یزید، تو جتنا چاہے مکر و فریب کر لے اور بھرپور کوشش کر کے دیکھ لے، مگر تجھے معلوم ہونا چاہیے کہ تو نہ تو ہماری یاد لوگوں کے دلوں سے مٹا سکتا ہے، اور نہ ہی وحی الہی کے پاکیزہ آثار محو کر سکتا ہے۔ تو یہ خیال اپنے دل سے نکال دے کہ ظاہر سازی کے ذریعے ہماری شان و منزلت کو پالے گا۔ تو نے جس گھنونے جرم کا ارتکاب کیا ہے، اس کا بدنما داغ اپنے دامن سے نہیں دھو پائے گا۔ تیرا نظریہ نہایت کمزور اور گھٹیا ہے،
تیری حکومت میں گنتی کے چند دن باقی ہیں، تیرے سب ساتھی تیرا ساتھ چھوڑ جائیں گے، تیرے پاس اس دن کی حسرت و پریشانی کے سوا کچھ بھی نہیں بچے گا جب منادی ندا کرے گا کہ ظالموں ستمگر لوگوں کے لیے خدا کی لعنت ہے۔ ہم خدائے قدوس کی بارگاہ میں سپاس گزار ہیں کہ ہمارے خاندان کے پہلے فرد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سعادت و مغفرت سے بہرہ مند فرمایا، اور امام حسین علیہ السلام کو شہادت و رحمت کی نعمتوں سے نوازا۔ ہم بارگاہ الہی میں دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے شہیدوں کے ثواب و اجر میں اضافہ و تکمیل فرمائے، اور ہم باقی سب افراد کو اپنی عنایتوں سے نوازے۔ بے شک خدا ہی رحم کرنے والا اور حقیقی مہینوں میں مہربان ہے۔ خدا کی عنایتوں کے سوا ہمیں کچھ مطلوب نہیں، اور ہمیں صرف اور صرف اس کی ذات پر بھروسہ ہے، اس لیے کہ اس سے بہتر کوئی سہارا نہیں ہے، کوئی سہارا نہیں ہے، کوئی سہارا نہیں ہے۔